کوئی بھی ان میں سے باقی نہیں بچا. ان پر ایسے عذاب آئے کہ ایک لمحے پہلے وہ بالکل آباد تھے, ایک لمحے کے بعد ان کے گھر یوں خالی ہوئے کہ اپنے گھروں کے اندر اوندے منہ پڑے ہوئے تھے. کالم یغنو فیہا, گویا کبھی یہاں کوئی آباد تھا ہی نہیں. لیکن ہاں حضور نے دعا مانگی کہ پروردگار یہ لوگ بھی گناہ کریں گے, میری امت کے اندر بھی چیزیں پیدا ہوں گی, بغاوت ہوگی, سرکشی ہوگی, معصیت ہوگی, نافرمانیاں ہوں گی, عمومی عذاب نہ بھیجنا اب انسانیت پر. اللہ رب العالمین اس سے عمومی عذاب نہیں بھیجتا, ورنہ ساحل سمندر سے لے کر پہاڑ تک ہم ساری قوم, اگر ویسی مجموعی قوم کو تباہ کیا جاتا تو سارے تباہ ہو جاتے. عمومی عذاب نہیں آیا, یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے وارننگ ہے, اور اس وارننگ کے بعد ہمارا قبلہ درست ہونا چاہیے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا کہ بددل اور مایوس نہ ہو جایا کرو. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, میرے ان بندوں سے کہہ دیجئے جو اپنے آپ پر ظلم ڈھا بیٹھے ہیں گناہ کر کے, نافرمانی کر کے, کہ وہ میری رحمت سے مایوس نہ ہو جائیں, اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو جائیں. ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا, اللہ تمام گناہوں کو معاف کرتا ہے. بندے کو اللہ کی طرف رجوع کرنے میں دیر نہیں کرنی چاہیے, فوراً اللہ کی طرف رجوع. دن کا بھٹکا ہوا شام سے پہلے آ جاتا ہے, اللہ تعالیٰ کی رحمت ڈھانپ لیتی ہے, اور بندہ ایک قدم آگے بڑھتا ہے اللہ کی رحمت 10 قدم آگے بڑھتی ہے. بندہ چلتا ہوا آتا ہے, وہ دوڑتی ہوئی آتی ہے. کوئی دروازہ ایسا نہیں کہ جو ہر لمحے کھلا ہو سوائے اللہ رب العالمین کی توبہ کے دروازے کا, وہ کھلا رہتا ہے لیکن اس کے بند ہونے کا بھی وقت ایک ہے. اور وہ موت جب اپنا دروازہ انسان پر کھول دیتی ہے تو پھر اس وقت توبہ کا دروازہ اس پر بند ہو جاتا ہے. موت کا دروازہ اس کے لیے جب تک نہیں کھلتا, اس سے پہلے پہلے وہ دروازہ کھلا ہوا ہے. معلوم یو غرغر, جب موت کے سکرات شروع ہو گئے تو وہ دروازہ بند, اس سے پہلے پہلے وہ دروازہ کھلا ہے. کوئی کتنا ہی بڑا گناہگار ہو, کتنا ہی بڑا نافرمان ہو, کسی کو آر نہیں دلائی جاتی کہ تمہارے لیے دروازہ بند ہے, کھلا ہے سب کے لیے. ایک شخص کے دل میں, آن حضور کے دور میں ایک شخص آن حضور کے پاس آیا, اور اس کے دل میں یہ خیال تھا کہ میں بہت بڑا گناہگار ہوں, میرے گناہ جو ہیں وہ نہیں معاف ہو سکتے. بوڑھا آدمی تھا, زندگی بھر گناہوں میں گزر گئی. تو اس نے کہا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں؟ فرمایا ہاں میں اللہ کا رسول ہوں. اس نے کہا میرے لیے بھی کوئی راستہ ہے؟ فرمایا سب کے لیے راستہ ہے, اللہ نے راستہ سب کے لیے کھول دیا ہے. تو اس نے کہا نہیں, مگر میرے تو گناہ بہت زیادہ ہیں. آپ نے فرمایا اس کی رحمت اس سے زیادہ ہے. اس نے پھر اگلا سوال کیا, میرے گناہ تو ساری دنیا والوں پر تقسیم کر دیے جائیں تو ساری دنیا کو لے ڈوبیں. آپ نے فرمایا اللہ کی رحمت اس سے بھی زیادہ وسیع ہے. اور جب کوئی انسان اپنے گناہوں پہ توبہ کرتا ہے اور کافر مسلمان ہوتا ہے, الاسلام یمحو ما کان قبلہ, اسلام قبول کرنے کے بعد اس کے سارے صاحب کا گناہ معاف ہو جاتے ہیں, اسلام میں داخل ہوا. صحابہ کرام کے دل میں یہ خیال گزرا کہ یہ تو کافر تھا, کفر کی حالت میں گناہ کیے, اگر کوئی مسلمان مومن جو ہے اس سے غلطیاں ہو جائیں, اور ہو جاتی ہیں. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کل بنی آدم خطاؤن وخیر الخطائین التوابون, تمام بنی آدم خطا کار ہیں, اور بہترین لوگ وہ ہیں کہ غلطیوں پر اصرار نہیں کرتے, توجیہات پیش نہیں کرتے, اپنے دل کو تسلیاں نہیں دیتے رہتے, بلکہ فوراً اپنے گناہوں پہ توبہ کرتے ہیں, وہ بہترین لوگ ہیں. صحابہ کرام کے دل میں خیال گزرا کہ ہم نے تو اسلام قبول کرنے کے بعد بھی ہم سے غلطیاں ہوئیں. تو جب آن حضور سے اس بارے میں پوچھا تو آپ نے پھر ارشاد فرمایا التائب من الذنب کما لا ذنب له, گناہ گار جب بھی توبہ کرتا ہے تو اللہ یوں دھو ڈالتا ہے کہ جیسے اس کا گناہ ہے ہی نہیں. اور فرمایا کہ اللہ رب العالمین کو دو آنسو بڑے پسند ہیں, دو قطرے بڑے پسند ہیں, دو قطرے بڑے پسند ہیں, دنیا معافیا سے زیادہ محبوب ہیں. ایک قطرہ تو شہید کے جسم سے گرنے والا خون کا قطرہ ہے, بڑا قیمتی ہے. لیکن کب قیمتی بنا؟ جب وہ اپنی جان سے گزر گیا, جان عزیز قربان کر دی اور قطرہ گرا تو محبوب ہوا. لیکن دوسرا قطرہ تو اس سے پہلے پہلے کا قطرہ ہے, گنہگار کی آنکھ سے بہنے والا آنسو کا قطرہ. یہ دو قطرے ہیں. وہ تو جان سے گزرا تو قطرہ محبوب ہوا, اور اس کی آنکھ سے آنسو گرا تو یہ محبوب ہو گیا.
یہ چیز کیوں پیدا نہیں ہوتی ہے؟ رمضان آتا ہے گزر جاتا ہے، تربیت گاہیں ہوتی ہیں، اعتکاف بیٹھتے ہیں ہم، قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، رات کو قیام کرتے ہیں، کیوں کیفیت پیدا نہیں ہوتی؟ اس لیے کہ ہم اللہ رب العالمین کے سامنے اپنے آپ کو اس انداز میں پیش ہی نہیں کرتے جس انداز میں پیش کرنے کا حکم ہے. میں کہ تنہائی کے لمحات میں اللہ کے سامنے حاضر ہو گیا، اپنے گناہوں پہ نظر ڈالی، آنکھیں بھیگ گئیں، اگر ٹپ ٹپ آنسو گرنے لگے تو وہ تو رحمت کا دریا جاری ہو گیا. لیکن اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اگر آنکھ سے اتنا آنسو بھی نکل آیا جتنا مچھر کا سر ہوتا ہے، لیکن خشیت الہی سے نکلا، تو بھی گناہ معاف ہو گئے. اور قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا سوائے اللہ کے عرش کے سائے کے، جن خوش قسمت انسانوں کو سائے میں جگہ مل جائے گی، تو اس میں حضور نے ارشاد فرمایا، سات انسان ہیں، سات قسمیں ہیں، اس میں ایک ارشاد یہ فرمایا، رجلن ذکر اللہ خالیا ففازت عیناہ. وہ اللہ کا بندہ کہ خلوت میں، تنہائی میں اللہ کو یاد کیا اور آنکھوں میں آنسو آ گئے، قیامت کو اللہ کے عرش کے سائے میں جگہ پا لے گا. توبہ تو اس چیز کا نام ہے، توبہ تصویر اتروانے کا نام نہیں ہے، توبہ پراپیگنڈے کا نام نہیں ہے، توبہ تو اللہ کے ساتھ معاملہ ہے بندے کا. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ بستیوں والے کیوں بے خوف ہو گئے ہیں، اور اس بستی والوں بے خوف ہو گئے ہو، پاکستان کے رہنے والوں بے خوف ہو گئے ہو، اللہ کے قانون کی خلاف ورزیاں کھلے عام ہو رہی ہیں، اللہ کے شاعر کا مذاق اڑایا جاتا ہے، جہاد کو جس ملک میں دہشت گردی قرار دے دیا جائے، پردے کو جس ملک میں دقیانوسیت، اور داڑھی کو جس ملک کے اندر ملائیزم اور قدامت پرستی قرار دیا جائے، جس ملک کے اندر فحاشی اور عریانی کو سرکاری سرپرستی حاصل ہو، تو اس بستی کے رہنے والوں کو اگر اللہ کی امان ملی ہوئی ہے تو یہ اس کی رحمت ہے، وہ اس قابل نہیں کہ امان ملے. اس بستی کے اندر ہر قسم کے جرائم ہو رہے ہیں، کوئی جرم ایسا نہیں جو یہاں نہ ہوتا. اس بستی سے مراد پاکستان ہے، اور اللہ بستی والوں کو خطاب کرتا ہے، اے بستی والو، اور تم نے تو یہ بستی بسائی ہی اللہ کے نام پر تھی، یہ بستی نہیں تھی 60 سال پہلے، کوئی بستی نہیں تھی پاکستان کے نام سے، وجود بھی نہیں تھا، اللہ کے نام پر بسائی تھی. اور اللہ کے نام پر بسانے کے بعد اللہ ہی کے خلاف بغاوت، اللہ ہی کے قانون کا مذاق، اللہ ہی کی شریعت کے خلاف سازشیں، یہ اللہ رب العالمین کے ساتھ جو بغاوت ہے اسی کی وجہ سے جھٹکے ملتے ہیں. تو اس کے لیے اس سے نکلنے کا راستہ بھی اللہ نے بتایا ہے، فرمایا کہ وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ برکات لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض ولیکن کذبوا. اگر بستیوں والے تقوی کی روش اختیار کرتے، ایمان کے راستے پر چلتے، تو آسمان بھی برکات نازل کرتا، زمینیں بھی ان کے لیے خزانے اگلتی، لیکن انہوں نے جھٹلا دیا، اطاعت کی بجائے بغاوت اختیار کی، فرما برداری کی بجائے نافرمان بن گئے. اس سے نکلنے کے لیے توبہ ہی راستہ ہے. آج اگر ہم توبہ صحیح معنوں میں کرنا چاہتے ہیں تو اپنے گریبان میں جھانکیں، ہم میں سے ہر ایک جھانکیں، اور یہ سوچے کہ آج اب تک جو گزرا سو گزرا، اس میں کتنی غلطیاں ہیں. میری غلطیاں جو ہیں اس کو آپ بھی جانتے ہوں گے لیکن نہیں جانتے. اللہ رب العالمین تو سب کچھ جانتا ہے، اس کے بعد اپنی غلطیوں کو میں جانتا ہوں، اور آپ کی غلطیوں کو کوئی دوسرا نہیں جان سکتا، آپ جانتے ہیں.